أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. محترم صدر صاحب علماء کرام اور تمام حاضرین جتنے تشریف فرما ہیں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علیکم. ایک بار پہلے بھی میری الحمدللہ حاضری ہوئی حضرت صاحب کی موجودگی میں، تو اس وقت بھی غالباً الحاج یوسف نمن صاحب انوائٹڈ تھے، تو وہ پہنچ نہیں سکے تھے کسی وجہ سے، تو قاری جاوید اختر صاحب نے مجھے بھیجا. تو فرسٹ ٹائم میرا 2011 کی بات کر رہا ہوں، میں فرسٹ ٹائم آیا، حضرت صاحب یہاں پر تشریف فرما تھے، تو مجھے میری فرسٹ ٹائم ملاقات نہیں تھی. تو خیر میں حاضر ہوا، تو میں نے کہا حضرت مجھے قاری صاحب نے بھیجا ہے اور یوسف بھائی کی آلٹرنیٹ انہوں نے مجھے بھیجا ہے. تو کہا اچھا. پھر انہوں نے بڑی شفقت فرمائی اور پیار کیا. دوسرے میں ایک ساتھی آئے، پر انہوں نے کہا کہ رسا بھی وہی ہے جنہوں نے کلام پڑھایا، اصحاب محمد حق والی، ابو بکر عمر عثمان والی. تو الحمد للہ اس وقت رسا نے بہت پیار کیا. تو دعا فرمائے رب کعبہ ان کے درجات کو بلند فرمائے، ان کے سب کی ہماری مغفرت فرمائے. تو ایک کمی محسوس ہوتی ہے، یقیناً ہوگی، اللہ تعالیٰ ان کے مدار قرآن پر کروڑ رحمت رضوان کو قبول فرمائے. دونوں پاک مل کے محبت کے ساتھ ہوئے کی بارگاہ میں پیش کیجیے گا. کوئی بھائی خاموش نہیں، مل کے پڑھیے. صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. اللہ اللہ پیے جانے سے اللہ نہ ملے، اللہ والے اگر جو اللہ سے ملا دیتے ہیں، اللہ والے اگر جو اللہ سے ملا دیتے ہیں، ڈوب سکتی نہیں طوفان کی طغیانی میں، ڈوب سکتی نہیں طوفان کی طغیانی میں، جس کی کشتی ہو محمد کی نگہبانی میں. پر یہ صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا باطن میں جب جب بدلے رہتے ور، باطن میں جب جب بدلے رہتے ور، آیا گے تب تب میری زبان پر نعرائے تکبیر اللہ اکبر، نعرائے تکبیر اللہ اکبر، جب بولو نا نعرائے تکبیر اللہ اکبر، نعرائے تکبیر پیارے نبی نے جینا سکھایا، پیارے نبی نے جینا سکھایا، باخدا انسان ہم کو بنا. پیارے نبی نے جینا سکھایا، باخدا انسان ہم کو بنایا، پہنایا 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 اخلاق و ایمان کا زیور، نعرائے تکبیر اللہ اکبر، نعرائے تکبیر اللہ اکبر. ہاں خود بھی جیو جینے دو صدی کو، ایزا نہ پہنچاؤ خود سے کسی کو، خود بھی جیو جینے دو صدی کو، ایزا نہ پہنچاؤ خود سے کسی کو. اسلام کا دیدی، اسلام کا دیدی در سے منور، نعرائے تکبیر اللہ اکبر، نعرائے تکبیر اللہ اکبر. میزا پہ آقا ہم کو بچانا، دامن میں اپنے ہم کو چھپانا، میزا پہ آقا ہم کو بچانا،
دامن میں اپنے ہم کو چھپانا اتنا کرم یا شفاع محشر نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ تکبیر اعلیٰ حضرت امام اہل سنت فرماتے ہیں اہل سنت کا بیڑا پار اصحاب حضور اہل سنت کا بیڑا پار اصحاب حضور نجم گئے اور نہ ہوئے عطرت رسول اللہ رکھے و صدیق و فاروق و عثمان و حیدر صدیق و فاروق و عثمان و حیدر چاریانوں کا نام لے رو لبوں پہ مسکراہٹ آئے ہاں نام آنے سے ابو بکر عمر کا لب پر تو بگڑتا ہے تو پہلو میں سلا ہوئے پہنچی رہی پہ خاک جہاں تھا خمیر تھا اس مٹی کا کیا عالم ہوگا جس سے صدیق اکبر کو بنایا گیا اس مٹی کی کیا عظمت ہوگی میرے ماں باپ ان کے نام پہ قربان سے کتنا بار آدم کو جس سے بنایا گیا شاید لکھتے ہیں کہ صدیق و فاروق و عثمان و حیدر بولو صدیق و فاروق و عثمان و حیدر ہاں ہاں اصحاب و ازواج و شبیر و شبیر ان سب کا احسان ہے ہم سب کے اوپر نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ تکبیر اللہ اکبر ہاں بغدادی میں خانہ چلتا رہے گا اجمیری پیالہ چلکتا رہے گا نوری میاں دیں گے برکاتی سادے نعرہ تکبیر اللہ شاہ پوری میں خانہ چلتا رہے گا شاہ پوری میں خانہ اللہ فقیر بھی نیاز مند ہے فقیر کو بھی نیاز حاصل ہوئی آپ بھی مل کے کہنا کہ شاہ پوری میں خانہ اور اسلامی پیالا چھلکتا رہے گا شاہ پوری میں خانہ چلتا رہے گا اسلامی پیالا چھلکتا رہے گا صوفی اسلام پلائیں گے شاہ پوری ساگر نعرہ تکبیر اللہ ہو صوفی اسلام پلائیں گے شاہ پوری ساگر نعرہ تکبیر اللہ ہو اکبر نعرہ تکبیر اللہ ہو اکبر نعرہ تکبیر اللہ ہو اکبر نعرہ تکبیر اللہ اللہ اکبر کہنے محبت سے سبحان اللہ اعلیٰ حضرت امام اہل سنت کا کلام پیش کر رہا ہوں جس میں امام نے حوالہ دیا ہے نعرہ تحقیق کا نعرہ تحقیق کا حوالہ اعلیٰ حضرت اپنے کلام میں لکھتے ہیں امام کہ ذرے جھڑ کر تیری بیزاروں کے سرکار کریم علیہ السلام کے نعرے میں پاک سے جو مبارک تبرک آ رہا ہے اس کی برکت لکھتے ہیں امام کہ ذرے جھڑ کر تیری بیزاروں کے تاج سر بنتے ہیں سیاروں کے ذرے جھڑ کر تیری بیزاروں کے تاج سر بنتے ہیں سیاروں کے میرے آقا کا وہ درگے جس پر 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 ماتھے گس جاتے ہیں سرداروں کے ماتھے گس جاتے ہیں سرداروں کے ماتھے گس جاتے ہیں سرداروں کے سماؤ سماؤ کہ جانو دل تیرے قدم پروار آقا جانو دل تیرے قدم پروار حضرت توجہ سن جانو دل تیرے قدم پروار
آقا جانا دل تیرے قلب پروارے کیا نصیبے ہیں تیرے یاروں کے کیا نصیبے تیرے یاروں کے کیا نصیبے ہیں میں کہوں صدیق کی صداقت آپ نے کہنا ہے زندہ باد صدیق کی صداقت زندہ باد زندہ نبی کے ماننے والوں زندہ نعرہ صدیق کی صداقت زندہ باد فاروق کی عدالت زندہ باد عثمان کی سخاوت زندہ باد حیدر کی شجاعت زندہ باد زندہ باد امام لکھتے ہیں اے چار یاروں کے ماننے والوں کو سبحان اللہ سبحان اللہ شامی صاحب تشریف لے ہیں محبت سے کہیں سبحان اللہ سبحان اللہ اجاز شامی صاحب ویلکم کہتے ہیں آپ کے پروگرام میں نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ رسالت یا رسول اللہ میلاد النبی زندہ باد ایک اور بھی نعرہ لگائیے صدیق کی صداقت زندہ باد صدیق کی صداقت زندہ باد فاروق کی عدالت زندہ باد عثمان کی سخاوت زندہ باد حیدر کی شجاعت زندہ باد لکھے امام کہ صدق و عدل و کرم و ہمت میں صدق و عدل و کرم و ہمت میں آقا چار سو شہرے ہیں ان چاروں کے چار سو شہرے ہیں ان چاروں کے چار سو شہرے ہیں ان چاروں کے کیسے آقا ہوں کا بندہ ہو رضا کیسے آقا ہوں کا بندہ ہو رضا بول والے میرے سرکاروں کے بول بال میرے سرکاروں کے بول بال میرے سرکاروں کے دو کلام کے چیدہ چیدہ شعار پیش کروں گا اور اس کے بعد پھر آپ سے انشاءاللہ جس سے حکم ہوا انشاءاللہ اس کے مطابق مل کے محبت سے کہیں سبحان اللہ سبحان اللہ الحمدللہ یوسف بھائی پڑھتے ہیں بہت اچھا پڑھتے ہیں میں بھی کوشش کرتا ہوں حضرت صاحب کے سامنے بھی ایک بار میں نے سنا الحمدللہ یوسف بھائی نے پیش کیا تھا تو آپ مل کے پڑھ لیجیے گا کہ بے خود کیے بیٹے ہیں الباز جابانہ ہاں بے خود کیے بیٹے ہیں الباز جابانہ ہاں عادل میں تجھے رکھ لو اے ظلمائی جانانا ہاں عادل میں تجھے رکھ لو اے ظلمائی جانانا بس اتنا کروں کرنا اے چشم کریمانا بس اتنا کرم کرنا اے چشم کریمانا کہ جب جان لبوں پر ہو تو سامنے آ جانا Allah, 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 Allah
چکر ہے اسی در کے بیٹم میری قسمت میں چکر ہے اسی در کے چھوٹا دن چھوٹے گا زنگے در جا نانا چھوٹا دن چھوٹے گا زنگے در جا دل میں تجھے رکھ لو جلوائے جانا آخر میں مرحبا کے صداوں میں اس چینل کو سنیے اور مل کے ساتھ رہیے گا کہ میلاد منایا تینو رنگ لگ جاون گے میلاد منا دیوان میلاد منا تینو رنگ لگ جا بن گے گیتا کد گایا تینو رنگ لگ جا بن گے سرکار دے لنگر وچ رب رکھیا شفا سرکار میلاد منایا تینو رنگ لگ جا بن گے سرکار کی آمد سرکار کی آمد تیرے محبوب کی محفل ہے تیرے محبوب کے ولیوں کی محفل ہے ایسا آج کی محفل میں ایسا کرم ہو جائے اس کو موت نہ آئے جب تک مدینہ نہ بھیجے دل کے نعرے لگائے سرکار کی آمد کی آمد ہمیں جنت کی آمد ہمارا کے بھول کی آمد مانو مل کے بولو جھوم کے بولو روح الامین گاڑا کعبے کی چھت پہ جھنڈا روح الامین گاڑا کعبے کی چھت پہ جھنڈا تارے شعرا پھریرا صبح دی شب ملادت آئی نئی حکومت سکہ نیا چلے گا عالم میں رنگ بدلا عالم میں رنگ بدلا صبح دی شب ملادت نوشا بناؤ ان کو دولہ بناؤ ان کو نوشا بناؤ ان کو دولہ بناؤ ان کو ہے عرش تقیے شہرا صبح دی شب ملادت بٹا دے دو جہاں میں تو نے زیا کا بارا دے دے حسن کا حصہ دے دے ہمارا حصہ صبح دے شب ملا بہت بہتے اقصا بہت کعبہ بر مکان آمین اس پہ پرچم ہو گیا اغلو و سغل المہن ہبا سرکار کی آمد آقا کی آمد سب دل کر لو منایا سونا نام محمد دا کتنا میٹھا نام سبحان اللہ سونا نام محمد دا اے ساڈی اکھیاں دا چاہے سونا نام محمد دا ساڈی اکھیاں دا چاہے خواجہ سبحان اللہ ارشد صاحب نے تھوڑی سی اس میں چینجنگ کروائی مجھے کہا یہ شعر اس طریقے سے پیش کرو پیش کرتا ہوں کہ صدیق اکبر دی الفت وچ سبحان اللہ صدیق اکبر دی الفت وچ کئی راز پوشیدہ رے صدیق اکبر دی الفت وچ کئی راز پوشیدہ رے نعرہ صدیق لایا ہے
نسبت وچ سبحان اللہ کئی راز پوشیدہ نے نعرہ حیدر لایا کرے اینو رنگ لگ جا بن گے سلطان دی گل من لے سبحان اللہ دل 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 عشق دے وچ رنگ لے بس میں دل وچ آیا کرے اینو رنگ لگ جا بن گے میں دل وچ آیا دل کے دل کے ساتھ دینا ہے سرکار کی آمد کی آمد کی آمد ہمیں جانا کی آمد ہمیں کے بھول کی آمد مرحبا میری لاد منایا کرے